बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। नाज़रीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मैं आपको गैस के बारे में बताऊंगी कि जैसे पेट में गैस हो जाता है, बहुत ही लोगों के जो है प्रॉब्लम होती है। बहुत लोगों को जब गैस हो जाता है तो वो खाने पीने की वजह होती है कि जैसे बादी चीज़ें खा ली उससे गैस हो गया, चावल खा लिए उससे गैस बन जाता है, या और कई वजूहात होती हैं। कमज़ोरी की वजह से भी कई लोगों को गैस बनता है, या हमारे जो बादी चीज़ें खाते हैं जैसे आलू है, इन चीज़ों से जो गैस बनने वाली चीज़ें हैं उनसे गैस बनता है पेट में। तो बहुत ही तकलीफ़ देह है ये बीमारी, क्योंकि इस बीमारी से जो है इंसान को ना खाना पीना अच्छा लगता है, ना वो सो सकता है, ना ही वो किसी से बात करना उसको अच्छा लगता है। तो नाज़रीन, आज मैं जो है आपको बताऊंगी कि आपने किस तरह अपने गैस की तकलीफ़ को ख़त्म करना है और आपने क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है। सबसे पहले मैं आपको चीज़ों के नाम बताती हूँ कि आपने क्या क्या चीज़ें लेनी है। सौंफ जो आपके किचन में मौजूद होती है नाज़रीन, ये सौंफ आपने लेनी है। ये देखिए हमारे खानों में इस्तेमाल की जाती है, तो ये आपने सौंफ लेनी है। और इसके बाद आपने जो है कासनी, ये देखें नाज़रीन, ये कासनी है। और ये अपने कासनी जो है ये आपने जो है पंसारी की दुकान से आपको मिल जाएगी। ये कासनी है, इसको ज़रा आप खाने की चीज़ें हैं, आप ज़रा बाहर से जब चीज़ें लाएं तो आपने पाउडर नहीं बनाना, साबुत चीज़ें लेके आनी है और ये पिसी भी ना हो, तो अपने घर में ख़ुद साफ़ करके इनको जो है इस्तेमाल करना है। उसके बाद है नाज़रीन मक्को दाना है। ये देखें नाज़रीन, ये मक्को दाना है। अगर आपको मक्को दाना नहीं मिलता तो आप मक्को का पत्ता ले सकते हैं। अगर आपको मक्को का पत्ता नहीं मिलता तो मक्को की जड़ ले सकते हैं या मक्को की टहनी। आपको कोई भी चीज़ इसमें से मिल जाए तो आप ना इस चीज़ को जो है अपने जो है इस्तेमाल करना है, जिस तरह मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले मैं आपको चीज़ों के नाम बता रही हूँ। उसके बाद आपने क्या करना है, कलमी शोरा लेना है। तो ये चीज़ें जो हैं आपने हम वज़न लेकर आ जानी है, 50-50 ग्राम घर में रखिएगा इनका। तो इनको आपने क्या करना है, इनको खूब अच्छी तरह जो है आपने साफ़ सुथरा करके और इनको आपने साफ़ बर्नी में, कांच की बर्नी लेनी है, प्लास्टिक की नहीं, ताकि आपकी चीज़ों की जो है जो अफादियत है वो बरकरार रहे। क्योंकि प्लास्टिक जो है उसमें देर तक चीज़ें, जैसे 15-20 दिन, महीना हम चीज़ें रखते हैं तो उसमें कुछ प्लास्टिक की स्मेल आनी शुरू हो जाती है। तो इसलिए मैं आपको यही कहती हूँ बार बार कि आपने कांच की जो बर्नी है वही इस्तेमाल कीजिएगा, ताकि उसके अंदर जो है आपको चीज़ें जो हैं आपकी ठीक ख़राब होने से बचेंगी, ठीक रहेंगी। तो नाज़रीन, आपने क्या करना है, इन चीज़ों को 50-50 ग्राम लाकर घर में रखें, अलग-अलग रखें। और उसके बाद आपने क्या करना है, इनका आधी आधी चम्मच आपने 1 गिलास पानी लेना है। इन तीनों का आपने आधी चम्मच लेकर 1 गिलास पानी में डालकर उबाल लेना है। उबालने के बाद जब 1 कप रह जाए, तो यानी कि आधा गिलास रह जाए, तो उसके बाद आपने क्या करना है, एक चुटकी आपकी ये चुटकी है, आपने इस तरह जो है इस चुटकी को जो है आपने इस तरह भरना है नाज़रीन। ये चुटकी है आपकी, इतनी चुटकी में जितना आपका ये आ जाए तो कलमी शोरा उतना आपने जो है लेना है। तो इस चुटकी को आपने जो है जब आपका कहवा तैयार हो जाए अच्छी तरह हल्की आंच पे पकाना है। जब ये पक जाए अच्छी तरह तो इसको आपने जो छान लेना है। छानने के बाद आपने जो है एक चुटकी, जैसे मैंने आपको बताई, वो आपने कलमी शोरे की इसके अंदर, कहवे के अंदर जो आपने बनाया, इसके अंदर आपने चम्मच के साथ हल करना है और इसको आपने पी लेना है। निहार मुँह पीना है, ताकि आपका गैस की जो है प्रॉब्लम जो बन रही है वो आपकी जो है फ़ौरन ख़त्म होगी। आप ये नाज़रीन देखेंगे जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जितनी भी गैस की जो भी प्रॉब्लम बन रही हैं पेट में या जिस्म में, तो वो आपकी सारी ख़त्म हो जाएंगी। गैस की वजह से इंसान को चक्कर भी आना शुरू हो जाते हैं नाज़रीन, ये उसका भी खात्मा करेगी। आपकी ये जो बीमारी आपको लगी है गैस की वजह से, ये उसका भी जो है मैंने आपको दवाई बताई उसका भी ये खात्मा करेगी। तो नाज़रीन, इन चीज़ों का आपने ज़रूर इस्तेमाल करना है। बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम
پرابلم ہو جاتی ہے، کھانے پینے کی زیادتی کی وجہ سے ہو جاتی ہے، ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ جو آپ دوائیاں طرح طرح کی کھاتے ہیں تو اس سے جو ہے آپ کی بہت اور طبیعت خراب ہوتی ہے، اور آپ کو بے چینی رہ جاتی ہے، رات کو نیند نہیں آتی، دوائیاں گرم ہوتی ہیں، اس سے آپ کو چکر بھی آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ میری یہ دوائیاں یونانی کی کھاتے ہیں تو آپ کی یہ پرابلم ہمیشہ کے لیے ختم ہوگی۔ آپ نے کم از کم ایک ہفتے تک کھا کے دیکھیں، اگر آپ کو فرق پڑ رہا ہے اس کے بعد مزید آپ نے 15-20 دن آپ نے یہ دوائی استعمال کرنی ہے تاکہ آپ کی جڑ سے بیماری کا خاتمہ ہو۔ اگر ناظرین آپ یونانی میں آتے ہیں تو یونانی میں یہ بات ہے کہ اس کا جو ہے دھیرے دھیرے آرام سے جو ہے اس کا اثر ہوتا ہے، کیونکہ یہ 5 دن کے بعد اپنا دوائی اثر کرتی ہے۔ اگر آپ 1-2 دن کھائیں گے اس کے بعد کہیں گے ہمیں تو فرق ہی نہیں پڑا۔ بعض دوائیاں جو ہیں بہت جلدی یونانی والی اثر کر جاتی ہیں، بعض دوائیاں جو ہیں کچھ تھوڑا سا ٹائم لیتی ہیں، کیونکہ جن لوگوں کی بیماری جو ہے زیادہ دیر تک ہوتی ہے ان لوگوں کو جو ہے دیر سے اثر شروع ہوتا ہے، اور جن لوگوں کی بیماری جو ابھی بھی شروع ہوئی ان کا جلدی اثر شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، پریشان نہیں ہونا کہ ہم نے 1-2 دن کھائی ہمیں فرق نہیں پڑا، کم از کم آپ 5 دن کے بعد دیکھیں کہ آپ کو دوائی نے اثر شروع کیا ہے یا نہیں۔ تو آپ نے مزید یہ جو میری دوائی ہیں وہ ضرور 5 دن کے بعد یا 4 دن کے بعد اثر دکھاتی ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ آپ کو آرام نہیں آئے گا۔ آپ نے یہ دوائیاں کھانی ہیں، ان کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، کیونکہ انگریزی دوائیوں کا سائیڈ ایفیکٹ ہو جاتا ہے، اس سے جو ہے آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ ان دوائیوں کو آپ جیسے بھی آپ دوائی کھا بھی رہے ہیں اگر انگریزی، تو یہ دوائی کھائیں گے تو آپ کو نقصان نہیں ہوگا، آپ کو کسی قسم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا۔ آپ نے یہ میری دوائی ضرور استعمال کرنی ہے، اور جو ہے یہ مرد اور عورت دونوں استعمال کر سکتے ہیں۔ پرہیز یہ ہے کہ آپ نے جو ہے بادی چیزوں سے تھوڑا پرہیز کرنا ہے اگر میرا یہ دوائی آپ استعمال کر رہے ہیں، تاکہ اگر آپ یہ چیزیں بادی کھاتے رہیں گے اور دوائی استعمال کرتے رہیں گے تو اس سے آپ کا دوائی کا اثر کم ہوگا ضرور مگر کم ہوگا، مگر اگر آپ دوائی کا ساتھ ساتھ بادی چیزوں سے تھوڑا پرہیز کر لیں گے تو آپ کو زیادہ یہ دوائی اثر کرے گی اور آپ کو فوراً آرام آنے کا جو ہے عمل شروع ہو جائے گا۔ تو ناظرین، یہ دوائی کو میں نے آپ کو بتائی، کھانے کا طریقہ اور ٹائم بتانا ہے میں نے آپ کو۔ اب یہ ٹائم جو ہے اپنی صبح شام ضرور کھائیں، نہار منہ کھائیں، ابال کر پئیں اس کو نہار منہ۔ اس کے بعد آپ نے رات کو سونے سے پہلے، جب آپ نے کھانا کھا چکے ہوں سونے لگیں، تو اس کے بعد آپ نے یہ جو ہے قہوہ گرم گرم پی کر سو جانا ہے۔ صبح اٹھیں گے دیکھیں گے آپ کی کتنی گیس کی جو پرابلم ہے کتنی حد تک ختم ہو چکی ہے، اور یہ دوائی جو ہے آپ جب استعمال کرتے رہیں گے تو آپ کی جڑ سے بیماری ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، ہم جو انگریزی دوائیاں طرح طرح کی کھاتے رہتے ہیں وہ تھوڑی دیر کے لیے اثر کرتی ہیں اور ہمیں فوراً آرام آتا ہے، ہم کہتے ہیں یہ بہت اچھی دوائی ہے، مگر وہ اپنی جڑ سے ختمہ نہیں کرتی، کیونکہ وہ انگریزی دوائیاں جو فوراً آرام کرتی ہیں۔ اگر آپ کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے، زیادہ آپ کو پین ہو رہی ہے تو آپ کو زیادہ کوئی پریشانی ہے تو آپ ایک ٹائم کی لے سکتے ہیں دوائی، اس میں اس کے ساتھ کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا۔ مگر آپ نے دوائی یہ میرے استعمال کرنے کے لیے آپ کو بتایا، آپ نے کم از کم 15-20 دن مہینہ تک اب استعمال کریں گے تو آپ کی ہمیشہ کے لیے بیماری ختم ہو جائے گی۔ تو ان باتوں کا آپ نے بہت زیادہ ناظرین دھیان رکھنا ہے اور اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ آپ کھانے پینے کی طرف تھوڑا توجہ دینی ہے، صاف ستھرا کھائیے گا، اچھا کھائیے گا، تھوڑا کھائیے گا، کیونکہ سنت کے مطابق اگر آپ تھوڑا کھائیں گے تو اس سے جو ہے آپ کی بیماریاں آٹومیٹک چلی جائیں گی۔ اور ایک بات آپ نے ضرور اپنی زندگی میں شامل کرنی ہے کہ واک ضرور کرنی ہے آپ نے۔ اگر آپ 1 گھنٹہ واک کرتے رہیں گے ناظرین، اس سے جو ہے آپ کی اور بیماریوں کا خاتمہ ہوگا، آپ کی اور بیماریاں جو ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی، کیونکہ واک کرنے سے ہماری جو ہے جسم سے پسینہ نکلتا ہے، اس سے ہماری بیماریاں جو ہیں آٹومیٹک یا کم ہو جاتی ہیں۔ تو واک اپنی زندگی کا معمول بنائیے، تاکہ آپ اگر واک کرتے رہیں گے تو آپ کے جوڑ نہیں جڑیں گے، آپ کی گیس کی بیماری ختم ہوگی، آپ کو قبض نہیں ہوگی، آپ کے دل کی بیماری ختم ہوگی، اور آپ کی جتنی بھی بیماریاں جسم کی ہیں ساری ختم ہو جائیں گی۔ جو واک کرنے سے آپ کی دوائیاں کم ہو جائیں گی، آپ دوائیاں کھانا چھوڑ دیں گے اگر آپ واک کرنے لگ جائیں گے۔ یہ میری بات کا آپ نے ضرور عمل کرنا ہے، یہ میرا مشورہ ہے آپ کو کہ آپ نے واک ضرور کرنی ہے۔ ناظرین، ان باتوں کا آپ نے بہت خیال کرنا ہے، اگر آپ زندگی میں اچھی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے واک کو اپنی زندگی میں ضرور شامل کرنا ہے۔ تو ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور میری ویڈیو کو بھی لائک ضرور کریں۔ اگر آپ میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ آپ کو میری یہ دوائیاں اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دیتا ہے، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ مجھے بہت سے لوگ مجھے کمنٹس کرتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں آپ کی دوائی سے فائدہ ہوا، تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ ناظرین، اپنا بہت سارا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر نئی ویڈیو کے ساتھ باجی پروین آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔